أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا اجعلنا من عبادك الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمين يا رب العالمين پچھلی نشست میں ہم سورۃ العصر میں جو چار شرائط نجات یا لوازم فلاح بیان ہوئے ہیں ان کے باہمی لزوم کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے اور اس بحث کے ضمن میں بھی اس مرتبہ میں نے ذرا ایک نئی ترتیب اختیار کی ہے، یعنی ان چار کو دو دو کے دو جوڑوں میں منقسم کر کے پہلے ایمان اور عمل صالح کا جو باہمی لزوم ہے اسے سمجھ لیا جائے، پھر دوسرا جوڑا تواصی بالحق اور تواصی بالصبر میں جو باہمی لزوم ہے، چولی دامن کا ساتھ ہے، لازم و ملزوم ہونے کا رشتہ ہے، اسے سمجھ لیا جائے، اور پھر میں نے ریاضی کی ایک اصطلاح استعمال کی تھی بریکٹ، ایک بریکٹ میں ایمان اور عمل صالح، دوسری بریکٹ میں تواصی بالحق اور تواصی بالصبر، پھر ان دونوں کے مابین جو لزوم ہے اس کو اگر ہم قرآن مجید کی روشنی میں، احادیث نبویہ کی روشنی میں سمجھ لیں تو گویا کہ ان چاروں کا جو باہمی لزوم ہے وہ بالکل اظہر من الشمس اور مبرہن ہو جائے گا۔ اس ضمن میں ایمان اور عمل صالح کے باہمی لزوم کے بارے میں گفتگو مکمل ہو چکی ہے، میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ اگرچہ قانونی ایمان یا اسلام کی سطح پر ایمان ایک علیحدہ ایک کیٹیگری ہے، ایک علیحدہ انٹیٹی ہے، کموڈٹی ہے، اور عمل صالح علیحدہ ہے، لیکن یہ کہ ایمان حقیقی، کنوکشن، قلبی یقین والا ایمان، اس سطح پر آ کر یہ دونوں ایک حیاتیاتی اکائی، آرگینک ہول بن جاتے ہیں جن کے اجزاء کو ایک دوسرے سے جدا کرنا ممکن نہیں ہوتا۔ اس ضمن میں متعدد متفق علیہ روایات میں کل پیش کر چکا ہوں جن سے کہ لزوم جو ہے اسٹیبلش ہو جاتا ہے ایمان حقیقی، قلبی یقین والا ایمان اور عمل صالح کے مابین۔ اسی طریقے سے تواصی بالحق اور تواصی بالصبر کا جو آپس میں لزوم ہے اس پر بھی گفتگو ہو چکی ہے۔ اس کے ضمن میں ایک بات کا اضافہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ کسی معاشرے میں تواصی بالحق کے خلاف رد عمل نہ ہو اور کوئی تصادم کی نوبت نہ آئے، یہ امکان صرف اس صورت میں پیدا ہو سکا ہے کہ اس معاشرے میں پہلے ہی سے حق کا بول بالا ہو۔ اگر حق کا بول بالا ہے، حق کا نظام قائم ہے، پہلے سے حق اسٹیبلشڈ ہے، تو ظاہر ہے اس میں اب آپ حق کی وصیت کریں گے تو کوئی فرکشن نہیں، کوئی تصادم نہیں، کوئی مقابلہ نہیں، کوئی ریئیکشن نہیں۔ لیکن یہ کہ جہاں باطل کا نظام ہو، باطل نظریات کا رواج ہو، یا ظالمانہ نظام جو ہے وہ قائم ہو، تو ظاہر بات ہے کہ وہاں آپ حق کی بات کریں گے، تواصی بالحق، تو اس کا رد عمل ہوگا۔ وہ باطل نظام اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کی کوشش کرے گا، مراعات یافتہ طبقات لازماً اپنے مفادات کا تحفظ کریں گے، ایک تصادم ناگزیر ہے۔ اس اعتبار سے تواصی بالحق اور تواصی بالصبر یہ لازم و ملزوم ہو جائیں گے۔ مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ نے ان دونوں کو جمع کیا ہے اور ان کو ان سے لازم قرار دیا ہے۔ ان کی جو تفسیر سورۃ العصر ہے اس میں انہوں نے باقاعدہ ایک فصل قائم کی ہے اس تواصی کی بنا پر خلافت کے نظام کے قیام کا وجوب۔ تواصی کا حق اسی وقت ادا ہو سکتا ہے بتمام و کمال جبکہ نظام خلافت قائم ہو جائے۔ اس کے ضمن میں اگر آج وقت ملا تو میں اپنی پوری بحث کے اختتام پر جو کنکلوڈنگ باتیں ہیں ان میں میں اس کے ضمن میں بھی ان کی رائے آپ کے سامنے تفصیلاً پیش کروں گا۔ لیکن اس کے بعد اصل میں کل جہاں گفتگو ختم ہوئی تھی وہ یہ کہ ان دونوں جوڑوں کے مابین جو باہمی لواز جو لزوم کا رشتہ ہے
یعنی ایمان اور عمل صالح اور تواصی بالحق اور تواصی بالصبر، یہ کیسے لازم و ملزوم ہے. تو اس کے ضمن میں میں نے عرض کیا تھا کہ تین اساسات ہیں اس کے لزوم کی. پہلا لزوم ہے کہ جو خالص قانون طبعی کی بنیاد پر ہے، کہ جیسے کہیں آگ جلے گی تو ماحول میں حرارت سرایت کرے گی، الا یہ کہ وہ آگ کی صورت ہو، حقیقتاً آگ نہ ہو. کہیں اگر برف کی سلیں رکھی ہیں تو ماحول میں اس سے ٹھنڈ اور برودت جو ہے وہ سرایت کرے گی، الا یہ کہ وہ نظر آتی ہو برف، حقیقت میں برف نہ ہو بلکہ وہ کانچ کی کوئی سل ہو. اسی طریقے سے جہاں کہیں بھی ایمان حقیقی اور عمل صالح اپنی پختہ شکل میں ہوگا، ممکن نہیں ہے کہ اس سے ماحول میں ایمان اور اعمال صالحہ سرایت نہ کریں، نفوذ نہ کریں. اس کا امکان اگر ہے تو در حقیقت دو صورتوں میں، یا تو معاشرہ بالکل مر چکا ہو اخلاقی اعتبار سے، جسے انگریزی میں کہتے ہیں اٹس نو یوز وپنگ دی ڈیڈ ہارس. جیسے یہ کہ اگر ظاہر بات ہے کہ اگر کنڈکٹیویٹی نہیں ہے کسی شے میں، اگر حرارت سرایت نہیں کر سکتی تو کتنی ہی آگ جلا لیجئے اس کے آس پاس، اس میں حرارت سرایت نہیں کرے گی، اس لیے کہ بیڈ کنڈکٹر آف ہیٹ ہے. تو اگر معاشرہ اس درجے تک مردہ ہو چکا ہو، اخلاقی حس بڑھ چکی ہو، اس میں جو ہے اخلاقی اعتبار سے موت واقع ہو چکی ہو، روحانی اعتبار سے معاشرہ مردہ ہو چکا ہو، جیسے کہ قرآن مجید میں مثالیں آتی ہیں ان قوموں کی جن کی طرف اللہ نے اتمام حجت کے لیے اپنے رسولوں کو مبعوث کیا، اور جب ثابت ہو گیا کہ یہ معاشرہ مر چکا ہے، قوم اخلاقی اور روحانی اعتبار سے مردہ ہو چکی ہے، تو پھر ان پوری پوری قوموں کو ختم کر دیا گیا. حضرت نوح علیہ السلام جن لوگوں کی طرف بھیجے گئے، حضرت ہود علیہ السلام جن کی طرف مبعوث ہوئے، حضرت صالح علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے، حضرت لوط علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے، حضرت شعیب علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے، حضرت موسیٰ علیہ السلام جن کی طرف بھیجے گئے، یہ چھ رسولوں کا تذکرہ قرآن مجید میں بتکرار و اعادہ آیا ہے کہ ثابت ہو گیا کہ قوم جو ہے اور وہ معاشرہ جن میں ان کو بھیجا گیا تھا وہ اخلاقی اور روحانی اعتبار سے مردہ ہو چکے. لہذا 950 برس کی دعوت و تبلیغ بھی حضرت نوح علیہ السلام کی وہ مؤثر ثابت نہ ہوئی، اس وجہ سے کہ قوم کے اندر اس کی صلاحیت ہی ختم ہو چکی تھی. اور دوسرا امکان اس کا اگر ہے تو وہ صرف اس صورت میں ہے کہ ایمان اور عمل صالح بھی صرف نمائشی ہو، حقیقی نہ ہو. جیسا کہ میں نے عرض کیا، آگ کی صورت ہو، حقیقتاً آگ نہ ہو تو اس سے ماحول میں حرارت سرایت نہیں کرے گی. برف کی سل نظر آتی ہو، حقیقت میں کانچ کی ہو، تو اس سے بھی ٹھنڈ جو ہے ماحول میں نہیں پھیلے گی. ان دو کے سوا کوئی تیسری صورت ممکن نہیں. پہلی صورت کے ضمن میں بھی قرآن مجید سے ہمیں جو ایک بڑی بنیادی رہنمائی ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک بندہ حق کو، ایک بندہ مومن کو اس معاشرے میں بھی کہ جہاں اخلاقی اور روحانی اعتبار سے موت واقع ہو چکی ہو اجتماعی سطح پر، دعوت الی الخیر، امر بالمعروف نہیں المنکر کا کام جاری رکھنا، اس میں اس کے لیے کوئی عذر نہیں ہے کہ اپنے اس فرض کو ادا کرنے میں وہ کوتاہی کرے یا تساہل کرے یا اس میں وہ اضمحلال کا مظاہرہ کرے. اسے اپنی امکانی حد تک، اسے اپنے پوری قوتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے، تمام وسائل و ذرائع کو استعمال کرتے ہوئے جو بھی اس کے پاس اویلیبل ہوں، اسے اپنا یہ فریضہ، چاہے وہ ایک فرد ہو چاہے وہ ایک گروہ کی شکل میں ہو، ایک جماعت کی شکل میں ہو، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. جو بھی ایسی جماعت ہے اسے یہ فریضہ سر انجام دینا ہے بہر صورت، چاہے نتائج زیرو ہو، کوئی بھی اس کا نتیجہ جو ہے سامنے نہ آ رہا ہو. اس کے ضمن میں جو ہمارے لیے نہایت فیصلہ کن رہنمائی ہے وہ سورہ اعراف میں جو اصحاب الصبت کا قصہ آیا ہے، جو لوگ نہیں عنِ المنکر کا فریضہ سر انجام دے رہے تھے، دوسرے لوگوں نے کہ جو اگرچہ خود اس برائی میں معصیت میں ملوث نہیں تھے لیکن وہ نہیں عن المنکر کا فریضہ بھی سر انجام نہیں دے رہے تھے، اس بنیاد پر کہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ قوم اب ہلاک ہو کر رہے گی. تو ان لوگوں نے جو نہیں عن المنکر کا فریضہ سر انجام دے رہے تھے ان سے بھی کہا، لما تعظون قوما اللہ مہلکہم او معذبہم عذابا شدیدا، خام خواہ کیوں اپنے آپ کو ہلکان کر رہے ہو ان لوگوں کو وعظ اور نصیحت کرنے میں، جن کے بارے میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ یہ ہلاک ہو کر رہیں گے یا یہ کہ اللہ تعالیٰ انہیں شدید عذاب دے گا. ان کا جو جواب تھا وہ نوٹ کیجئے. دو باتیں ہیں یہ کہ جن کو ہمیں ہمیشہ سامنے رکھنا ہے کہ یہ کام تو لازماً کرنا ہے، چاہے اس کا نتیجہ نکل رہا ہو چاہے نہ نکل رہا ہو. جواب کے دو حصے ہیں. معذرتاً الی ربکم، پہلا تو یہ
کہ کم سے کم ہم تو اپنے رب کے حضور میں جا کر معذرت پیش کر سکیں گے کہ اللہ ہم آخری سانس تک اپنی کوشش میں لگے رہیں. اگر یہ ہم نہیں کریں گے تو خود ہمارا عذر نہیں ہوگا, خود ہم مجرم شمار ہو جائیں گے اللہ کی عدالت میں. اور نمبر دو, وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, اور شاید کہ ان کے دل میں تقویٰ پیدا ہو جائے. ہاؤ کین یو بی شیور کہ یہ لازماً جو ہے رد کر دے گا میری بات کو, کوئی ایک بھی ان میں سے بچ جائے تو یہ بھی ایک بہت بڑی کمائی ہے. جیسے کہ حضور نے فرمایا حضرت علی سے خطاب کرتے ہوئے رضی اللہ تعالی عنہ, یا علی ان یهدی اللہ بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم, اگر اللہ تمہارے ذریعے سے کسی ایک شخص کو بھی ہدایت دے دے تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بڑی دولت ہوگی. تو معلوم ہوا کہ یہ کام جاری رکھنا چاہیے, معذرتا الی ربکم نمبر ایک, ولعلہم یتقون, اور شاید کہ وہ تقوی اختیار کر لیں. ہمیں کیسے یقینی طور پر معلوم ہے کہ یہ تقوی اختیار نہیں کریں گے؟ اور تیسری اور اہم تر بات جو کل سرسری طور پر آ گئی تھی, اہم ترین بات ہے, وہ یہ ہے کہ اس پروسیس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ کم سے کم وہ داعی جو ہے, وہ تواصی بالحق کا فریضہ سر انجام دینے والا شخص یا گروہ جو ہے, وہ اس بگڑے ہوئے ماحول کے اثرات سے کم اپنے آپ کو بچا لے جائیں گے. اس کو میں کل عرض کر رہا تھا کہ بیسٹ ڈیفنس از آفنس. آپ جارحیت اختیار کیجئے, زمانہ باطنہ سازت, اب ایک راستہ تو یہ ہے تو با زمانہ بے ساز, تصادم ختم ہو جائے گا, فرکشن ختم ہو جائے گی, آپ کو عافیت حاصل ہو جائے گی. عافیت کوشوں کا طرز عمل تو یہی ہے کہ چلو تم ادھر کو, ہوا ہو جدھر کی. لیکن صاحب عظیمت لوگوں کا طرز عمل کیا ہے؟ زمانہ باطنہ سازت تو با زمانہ ستیز, تمہارے ساتھ اگر زمانہ موافقت نہیں کر رہا ہے تم زمانے سے لڑو. یہ لڑائی جاری رہنی چاہیے آخری دم تک, اس لیے کہ اس کے نتیجے میں کم سے کم یہ فائدہ یقینی ہے کہ انسان خود بچ جائے گا, اس ماحول سے وہ مغلوب نہیں ہوگا, اس کے برے اثرات سے وہ اپنے آپ کو اور جو بھی اس کے قریب کے لوگ ہیں, جو بھی اس کے آس پاس جمع ہو جائیں گے, کم سے کم ان کو محفوظ رکھنے میں کامیاب ہو جائے گا. تو یہ گویا کہ اس کا حتمی جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ اس معاشرے کے برے اثرات سے, اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ معاشرے میں ظلم ہے, شرک ہے, الہاد ہے, اور اسی طریقے سے رسومات ہیں, بدعات ہیں, ان سب سے اپنے آپ کو بچانے کی آسان ترین صورت یہ ہے کہ آپ ان کے خلاف مجاہد بن کر کھڑے ہو جائیں, جس کو کہ ایک حدیث میں کہا گیا ہے, من جاہدہم بلسانہ فہو مومن ومن جاہدہم بیدہ فہو مومن ومن جاہدہم بقلبہم فہو مومن, یا جیسے کہ وہ مشہور حدیث جو ہے, من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فان لم یستطع فبلسانہ فان لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. اس کا فائدہ یہ ہے کہ کم سے کم انسان خود اپنے آپ کو بچا لے جائے گا. دوسری بنیاد جو ہے یہ جو لزوم ہے ایمان اور عمل صالح کی بریکٹ, اور تواصی بالحق اور تواصی بالصبر کی بریکٹ, ان دونوں کو جوڑنے والی چیزوں میں دوسری چیز ہے شرافت اور مروت کا تقاضا. شرافت اور مروت کا تقاضا یہ ہے کہ جو شے آپ نے اپنے لیے اچھی سمجھی ہے اور اختیار کی ہے, اختیار کا لفظ بھی خیر سے بنا ہے, خیر اچھی شے, بھلی شے, اختیار کسی خیر کو خود اختیار کر لینا, خود قبول کر لینا, خود اس کو اپنے لیے حاصل کر لینا, اختیار کے لفظی معنی یہ ہے. جو خیر بھی آپ نے قبول کیا, اختیار کیا, اپنے لیے حاصل کر لیا, اب شرافت اور مروت کا تقاضا یہ کہ اسے دوسروں تک بھی پہنچائیے. یہ گویا کہ انسان کی ایک اعتبار سے بخل کی نفی, اور اس کے اندر یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا کہ ایک بہت بڑی جو ہے لوگوں کی خدمت ہے, خدمت خلق کا بہت بڑا یہ گویا کہ محاذ ہے کہ اس خیر میں ان کو شریک کیجئے, جسے انگریزی میں آپ کہتے ہیں ٹرائی ٹو شیئر اٹ ود ادرس, تاکہ وہ بھی آپ کی اس بھلائی کے اندر شریک ہو جائیں. یہ شرافت اور مروت کا تقاضا ہے. اگر کسی شخص نے ایمان کو سمجھا ہے کہ بہت بڑی دولت ہے, اسی لیے اسے قبول کیا ہے, یہی اصل حقیقت ہے, یہی ہدایت ہے, تو اب اپنے اس خیر میں وہ اپنے بھائیوں کو, اپنے عزیزوں کو, اپنے اعزاء و اقارب کو, اپنے دوستوں کو, اپنے اہل قبیلہ کو, اپنے اہل خاندان کو, اپنی قوم کے لوگوں کو, اپنے ملک کے لوگوں کو, یہاں تک کہ پوری نوع انسانی کو شریک کرنے کی کوشش کریں. یہ در حقیقت شرافت اور مروت کا تقاضا ہے. اس کے لیے بڑی پیاری حدیث ہے جو اس کتابچے کے اندر موجود ہے, آخر کے زمیمہ جو ہے اس میں حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی شے پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. یہ ایمان کا تقاضا ہے.
گویا کہ اگر آپ ایسا نہیں کر رہے تو نفی ایمان کی ہو رہی ہے. لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی شے پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کر رہا ہے, جو اس نے اپنے لیے پسند کی ہے. وہ اعمال صالحہ ہیں, وہ زندگی کا رہن سہن کا انداز ہے, جو بھی انسان نے طور اطوار اختیار کیے ہیں, جو اپنی زندگی کے رخ کو سنت کے اتباع کے انداز میں ڈھالا ہے, یہ خیر ہے, بہت بڑا خیر ہے. اس کو شیئر کیجئے لوگوں کے ساتھ, اس کے اندر دوسروں کو شریک کیجئے, یہ خیر دوسروں تک پہنچائیے. تو گویا کہ دوسرا تقاضا, پہلا تقاضا وہ تو قانون طبعی ہے, حرارت ہوگی ماحول میں سرایت کرے گی, برودت ہے برف ہے اس سے ٹھنڈ جو ہے ماحول میں سرایت کرے گی. حقیقتاً ایمان اور حقیقتاً عمل صالح ہے تو یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ ماحول میں سرایت نہ کرے, الا یہ کہ ماحول بالکل مر چکا ہو. اگر قوم بالکل مر چکی ہے تو اس کا امکان ہے, لیکن یہ کہ اگر قوم کے اندر جان ہے کسی درجے میں بھی ہے, تو دوسری شکل یہ کہ اگر آپ کا عمل بھی بظاہر نیکی کا عمل ہے, حقیقتاً نیکی نہیں ہے, اس میں کہیں کوئی کمپرومائز ہے باطل کے ساتھ, اگر یہ ہے تو ماحول بڑا حساس ہوتا ہے, لوگ خوب پہچان لیتے ہیں کہ یہ جو خیر پیش کر رہے ہیں یہ در حقیقت ایک ایسا خیر ہے کہ جو اس معاشرے کو قابل قبول ہے. وہ خیر جو ہے وہ پیش نہیں کر رہے کہ جس سے اس معاشرے میں تصادم پیدا ہوتا ہے. تو لوگ چاہے پڑھے لکھے نہ ہو, چاہے انہوں نے پی ایچ ڈی نہ کیا ہوا ہو اور بڑی کوئی اعلیٰ سندیں ان کے پاس نہ ہو, حس بڑی ان کی تیز ہوتی ہے کہ یہ در حقیقت کل عمل خیر کا یہ اظہار نہیں کر رہے. انہوں نے نیکیاں وہی اختیار کی ہیں کہ جن سے کوئی تکلیف نہ ہو, جس سے کوئی آزمائش نہ آئے اور جس سے کوئی کسی طرح کا ابتلا پیش نہ آئے, تو وہ بات ظاہر بات ہے کہ غیر مؤثر ہو جائے گی. اسی طریقے سے اب تیسری بات کی طرف آئیے. تیسرا ہے غیرت اور حمیت کا تقاضا. انسان میں غیرت اگر ہے تو حق کی غیرت, حمیت حق, جس سے کہ اس نے حق سمجھا ہے اس کا بول بالا کرنا چاہیے, یہ انسان کی غیرت اور حمیت کا تقاضا ہے. اگر کوئی شخص جو ہے اپنے والدین کے لیے غیرت اور حمیت رکھتا ہے, اپنی ماں کے لیے کوئی بری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے, تو ظاہر بات ہے کہ اس کے اندر اس سے کئی گنا ہزارہا گنا یہ غیرت اور حمیت جو ہے اللہ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اللہ کے دین کے لیے, اس حق کے لیے ہونی چاہیے کہ جسے اس نے حق سمجھ کر قبول کیا ہے. اگر نہیں ہے تو معلوم ہے بے غیرت انسان ہے, بے حمیت انسان ہے. تو غیرت و حمیت کا تقاضا بھی یہ ہے کہ انسان جو خود اپنے لیے ایمان اور عمل صالح کی روش کو اختیار کر چکا ہو, اب اس حق کا بول بالا کرنے کے لیے تن من دھن لگائے. اس کے ضمن میں تو بلکہ ایک بڑی ہی لرزا دینے والی حدیث ہے, وہ میں بعد میں عرض کروں گا, جو عدم توازن ان چیزوں میں ہوتا ہے اس کی مثال کے طور پر, لیکن یہ کہ اس کو نوٹ کر لیجئے کہ ان دونوں بریکٹس کو جوڑنے والی چیز یہ تین ہوئی, قانون طبعی, شرافت اور مروت کا تقاضا, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, اور تیسرے غیرت اور حمیت. اب آگے چلیے, اس پوری گفتگو کا حاصل کیا ہے؟ یہ جو ہم نے ایمان, عمل صالح, تواصب الحق اور تواصب الصبر اور ان کا باہمی لزوم جو ہے وہ سمجھ لیا ہے, حاصل کیا ہے؟ اگر آپ ادھر سے چلیں گے, ایمان اگر حقیقی ہے عمل لازماً درست ہوگا. کسی وقت کوئی کوتاہی ہو جانا یہ بالکل دوسری بات ہے, وقتی اثرات کے تحت آ کر, جسے سورہ نساء میں کہا گیا ہے کہ انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لیا ہے, اپنے اوپر واجب قرار دیا ہے ان لوگوں کی توبہ کو قبول کرنا جو کہیں جہالت میں, نادانی میں, جذبات کی رو میں بہہ کر وقتی اثرات کے تحت کوئی غلط حرکت کر بیٹھتے ہیں, پھر جیسے ہی ہوش میں آتے ہیں فوراً توبہ کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب. اس چیز کو علیحدہ رکھ دیجئے, وقتی اثرات ہو سکتے ہیں, نسیان ہو سکتا ہے, ذہول ہو سکتا ہے, خطا ہو سکتی ہے, وقتی طور پر جذبات کا طوفان آ گیا ہے, ماحول کے اثرات جو ہیں انہوں نے اوور پاور کر لیا ہے انسان کو, بالکل بے بس کر دیا ہے, لیکن یہ ہوں گے جیسے کہ پہاڑی نالوں کے اندر دریاؤں میں سیلاب آتا ہے, ادھر آیا ادھر گیا, یہ تو کیفیت جو ہے یہ دائم نہیں ہوتی, اور جیسے ہی وہ ریلا گزر جائے گا سیلاب کا فوراً انسان توبہ کرے گا. لیکن یہ کہ قاعدہ کلیہ یہی ہوگا کہ ایمان اگر حقیقی ہے, قلبی یقین والا ایمان ہے, پرسنل کنوکشن والا ایمان ہے, تو اعمال پر اس کا اثر مترتب ہوگا, اعمال درست ہو جائیں گے. اور اگر عمل اپنا پختہ ہے, صحیح ہے, بھرپور ہے,
गंभीर है, हमागीर है। मैंने ये तमाम अल्फाज इसलिए इस्तेमाल किए कि हो सकता है कि अमल का कोई एक शोबा लेकर आदमी बैठा हुआ है, सिर्फ इबादात लेकर बैठा हुआ है, बाकी चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं है, तो उससे फिर जो नतीजा मैं बरामद कर रहा हूँ वो लाजमी नहीं होगा। वो हमागीर हो, जो भी शरीयत के मुख्तलिफ तकाजे हैं, आमाल सालिहा के मुख्तलिफ पहलू हैं, उन सब के अंदर भरपूर और गंभीर और हमागीर अगर वो अमल है और वो पुख्तगी को पहुंचा है, तो लाजमन तवासे बिलहक और तवासे बिसब्र के बरगोबार उस पर आकर रहे। ये यूं समझिए कि ये जैसे कि एक बीज या गुठली अगर वो सही है और सही जमीन में अगर पड़ गई है, जमीन भी वो शोर ज़दा नहीं है बल्कि उस जमीन के अंदर भी जरखेजी मौजूद है, सलाहियत मौजूद है, सालेह बीज है, सालेह गुठली है, सालेह जमीन है, उसका नतीजा ये होगा कि वो बीज फालिकुल हब्ब वन नवा, अल्लाह ताला ने अपने लिए फरमाया जो गुठलियों को फाड़ने वाला और जो बीजों को फाड़ने वाला है, शक करता है, फिर दो पत्तियां निकलती हैं, फिर उससे एक तना वजूद में आता है। कज़रइन अखरज शफअहू फआज़रहू फस्तगलज़ फस्तवा अला सूक़ी, ये यकीनन फिर एक दरख्त बनेगा और दरख्त में बरगोबार आएंगे। अगर दो शर्तें पूरी हैं, बीज या गुठली भी साले है, मरीज नहीं है, इसी तरीके से जमीन भी साले है, जरखेज है, इसी तरीके से इंसानी शख्सियत अगर वो फितरत की सलाहियत पर बरकरार है, परवर्टेड नहीं है, और उसमें ईमान का बीज पड़ा है, तो उसके नतीजे में लाजमन आमल सालेह तवासिब हक तवासिब सब्र के बरगोबार आएंगे। बल्कि मैं यहाँ इसको एक उस तमसील के हवाले से वाज़ करना चाहता हूँ जो हुजूर ने इख्तियार फरमाई सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये एक बड़ी तवील हदीस में से मैं सिर्फ एक जुमला हुजूर का आपको सुना रहा हूँ। ये हज़रत माज इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है ये रिवायत, और मुस्नद अहमद में भी है, सुनन इब्न माजा में भी है, जामे तिरमिज़ी में भी है, सुनन नसाई में भी है, रहमहुमुल्लाह। हज़रत माज इब्न जबल अंसारी साहबी हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बड़ा ऊँचा उनका मकाम है। आलमुहुम बिल हलाल वल हराम माज इब्न जबल, हुज़ूर ने फरमाया है कि हलाल और हराम से सबसे ज़्यादा वाकफियत रखने वाला, अहकाम शरीयत का गोया के सबसे ज़्यादा माहिर जो है वो मेरे सहाबा में से ये माज है। उनकी बड़ी तवील हदीस है, वो हमारे मुंतखब निसाब में शामिल है, इंशाल्लाह किसी मरहले पर वो पूरी हदीस भी हम पढ़ेंगे। इस वक्त ये है कि हुजूर ने हजरत मुआस को बताया है कि ये जो हमारा दीन है, हाजल अम्र का लफ्ज इस्तेमाल किया, हमारा ये मामला, ये हमारा दीन, हमारा मामला, उसके मुख्तलिफ जो अज्जा हैं उनको वाज़े किया तीन अल्फाज से, रासो हाजल अम्र, हमारे इस दीन का या हमारे इस मामले की जड़ क्या है, और कवाम हाजल अम्र, इसका तना क्या है, वज़रवत उस्सना में मिन हो, और इसकी चोटी क्या है। जैसे दरख्त की मैंने अभी मिसाल दी, दरख्त की एक जड़ है, एक तना है, फिर उसके ऊपर शाखें हैं, पत्ते हैं, फल या फूल जो भी आएंगे वो उन शाखों और पत्तों पर आएंगे, ना जड़ में लगेंगे ना तने में लगेंगे, बरगोबार जिन्हें हम कहते हैं। तो जड़ और तना और बरगोबार, यही तीन अल्फाज इस्तेमाल किए हुजूर ने। और अब वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुमला मुबारक सुनिए, इन रास हाज़ल अम्र अन तशहद ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। हमारे इस दीन, हमारे इस मामले की जड़, उसकी बुनियाद तो यह है कि तुम गवाही दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो तन्हा है, उसके साथ कोई शरीक नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। व अन्न कवाम हाज़ल अम्र इकामुस्सलात व इताउज़ ज़कात, और हमारे इस अम्र का, हमारे इस दीन का, हमारे इस मामले का तना, कवाम, जिस पर कोई चीज़ खड़ी होती है, उसका सुतून कह लीजिए, इमारत के लिए सुतून कवाम है, दरख्त के लिए तना जो है वो कवाम है। वरना कवाम हाज़ल अम्र इक़ामुस्सलाति वइताउज़ ज़कात, नमाज का कायम करना और ज़कात का अदा करना, ये गोया के आमल सालेह में से जो दो अहम तरीन हैं, जो गोया के बहुत बुनियादी हैं, उनका जिक्र किया गया। अब तीसरा हिस्सा है, वह अन ज़रवत सनाम मिनहु अल जिहाद फी सबीलिल्लाह, और जो इसकी चोटी है वो जिहाद फी सबीलिल्लाह है। जिहाद फी सबीलिल्लाह दर हकीकत जामे है तवासे बिलहक तवासे बिसब्र का, हक की दावत, हक की तबलीग, हक की इशाअत, हक के बोल बाला करने की जिद्दोजहद, फिर उसमें जो भी रद्द अमल हो, जो मुखालिफत हो, जो तकालीफ आए, जो इब्तलाएँ हों, जो भी आजमाइशें आएँ, जिन भट्टियों में से गुजरना पड़े इंसान तन मन धन इस काम के लिए लगाने के लिए और जान की बाजी खेलने के लिए तैयार रहे, यही जिहाद फी सबीलिल्लाह है। बे अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, इस जिहाद में अपने माल भी खर्च होते हैं, अपनी जानें भी सर्फ होती हैं। तो ये है दर हकीकत इनमें लुजूम का मामला,
کہ اگر ادھر سے چلیں گے ایمان اگر صحیح ہے عمل صالح نتیجتاً وجود میں آئے گا، آگے چلیں گے تواصی بالحق کی شاخ اس سے پھوٹے گی، اور اگر وہ حق صحیح ہے بھرپور ہے کل ہے تو اس کا رد عمل ایک غلط معاشرے میں، الا یہ کہ حق کا بول بالا ہے معاشرے میں، پہلے ہی حق کا غلبہ ہے تو ظاہر بات ہے کوئی تصادم نہیں ہوگا، لیکن اگر باطل کا غلبہ ہے تو تصادم ہوگا اور پھر وہ تواصی بالصبر کا مرحلہ آ کر رہے گا۔ اب اسی کو آپ لیجئے، یہی چیز کو کانورسلی لیجئے، یہ ذرا اب تلخ بات بن جائے گی لیکن یہ کہ میں چاہتا ہوں کہ اس کو بھی اچھی طریقے سے ذہن نشین کر لیا جائے۔ اگر کہیں تواصی بالصبر کا مرحلہ نہیں آ رہا، تصادم نہیں ہو رہا، تکالیف نہیں آ رہی، معاشرہ ریئیکٹ نہیں کر رہا، کہیں کوئی ابتلا نہیں ہے، اور بظاہر آدمی سمجھتا ہے میں دین کی دعوت دے رہا ہوں، حق کی دعوت دے رہا ہوں، حق کی تبلیغ کر رہا ہوں، تو سم تھنگ از رانگ سم ویئر، وہ پورے دین کی تبلیغ نہیں کر رہا، وہ یقیناً دین کے ان حصوں کی تبلیغ کر رہا ہے کہ جس سے کسی کو کوئی اندیشہ نہیں، جس سے کسی کے مفاد پر کوئی آنچ نہیں آتی، کوئی نہ کوئی جینٹل مین ایگریمنٹ ہے، کوئی نہ کوئی باطنی درپردہ مفاہمت اور مصالحت ہے اس باطل کے نظام کے ساتھ، ورنہ کیسے ممکن ہے کہ حق کی دعوت ہو اور نظام باطل جو ہے اس کا راستہ روکنے کے لیے میدان میں نہ آئے، انہونی بات ہے، امپاسبل، ناممکن۔ اگر ایسا ہے کہ دعوت بظاہر حق کی دعوت ہے لیکن نظام باطل اسے برداشت کر رہا ہے، اسے اس کو اس کے اندر کوئی اندیشہ محسوس نہیں ہو رہا، تو لا محالہ یا تو یہ ہے کہ کوئی درپردہ مفاہمت ہے شعوری یا غیر شعوری، یا یہ ہے کہ دین کے صرف ان اجزاء کی تبلیغ کی جا رہی ہے کہ جن سے کسی کے مفاد پر کوئی آنچ نہیں آتی۔ نماز پڑھنے کی آپ دعوت اور تبلیغ دیتے کرتے رہیے، ظاہر بات ہے نہ سرمایہ داروں کو کوئی اندیشہ ہے، نہ جاگیرداروں کو کوئی اندیشہ ہے، نہ جن کے تاج و تخت جو ہیں جن کے ایوان سجے ہوئے انہیں کوئی اندیشہ ہے، پڑھو نماز، روزہ رکھنے کی تلقین کرتے رہیے، کسی کو کیا اندیشہ ہے؟ انگریز کو بھی اس میں کوئی اندیشہ محسوس نہیں ہوا، انگریزوں کی چھاونیوں میں کھڑے ہو کر اذانیں دی گئی ہیں، نمازیں پڑھی گئی ہیں، جمعہ اور جماعت ہوتا رہا ہے، اللہ اکبر کے نعرے لگتے رہے، انگریز کو بھی معلوم تھا، دے ڈونٹ مین اٹ، یہ ان کا مفہوم ہے ہی نہیں کہ اللہ واقعی سب سے بڑا ہے، یہ تو ایک مذہبی عقیدہ ہے، اس عقیدے کی حیثیت سے اس کو بیان کر رہے ہیں، ورنہ اگر کوئی شخص سمجھ کر کہے اللہ اکبر تو نفی ہو رہی ہے، انگریز بڑا نہیں ہے، انگریز کا قانون بڑا نہیں ہے، اللہ بڑا ہے، اللہ کا قانون بالا تر ہے، یہ تو کلمہ بغاوت ہے، پھر محض ایک اللہ اکبر کا کلمہ کلمہ بغاوت ہے، بشرطے کہ اس کو جو بھی کہہ رہا ہے وہ سمجھ کر کہہ رہا ہو، لیکن جب معلوم ہو کہ نہیں یہ مفہوم نہیں ہے، یہ صرف ایک رسم ہے، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، تو رسم سے کوئی اندیشے کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو سمجھ لیجئے کہ اگر نظام باطل ہے اور وہ برداشت کر رہا ہے کسی دعوت کو، چاہے اس دعوت کے دائی کتنے ہی اپنے زوم کے مطابق بزوم خیش وہ سمجھتے ہو کہ ہم حق پیش کر رہے ہیں، تو یقیناً وہ نمائشی حق ہے، وہ کوئی رسمی سا حق ہے، وہ کوئی جزوی سا حق ہے، کوئی نہ کوئی درپردہ مصالحت موجود ہے۔ اور پیچھے آئیے، اگر دعوت کا مرحلہ آئی نہیں رہا، اگر صرف اپنی انفرادی نیکی تک انسان محدود ہے، تو اس کا بھی منطقی نتیجہ یہ ہے کہ اس کا اپنا عمل صالح بھی ہماگیر نہیں ہے، یہ بھی کوئی محدود ہے، اس کے اندر بھی کہیں نہ کہیں کوئی گھن جو ہے اندر سے اسے کھائے ہوئے ہے، یہ صورت ضرور ہے عمل صالح کی، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کوئی چوکھٹ لکڑی کی بڑی ہی بہت ہی موٹی چوکھٹ اندر سے گھن کھا جاتی ہے، لیکن یہ کہ اوپر ایک ونیئر برقرار رہتا ہے، گھن جو ہے کتنا سا حقیر سا وہ کیڑا سا ہے، اسے بھی اتنی سمجھ اللہ نے دی ہے کہ وہ اندر سے پوری لکڑی کو کھا جاتا ہے، لیکن یہ کہ اوپر ایک چپٹی جو ہے کہہ لیجئے یا ونیئر جو ہے وہ برقرار، اس لیے کہ اگر یہ ختم ہو گیا تو نظر آ جائے گا کہ اندر کیا ہو رہا ہے، وہ ونیئر ہے صرف، حقیقت نہیں، عمل صالح کا صرف کچھ مظاہر ہے، حقیقت نہیں۔ اور اگر عمل درست نہیں ہو رہا، آئیے ریورس میں ہم چل رہے ہیں، اگر تواصی بالحق کا مرحلہ نہیں آیا ہے تو حقیقتاً دعوت حق کی نہیں ہے، کل حق کی نہیں ہے، اگر دعوت حق کا مرحلہ نہیں آ رہا ہے تو اپنی نیکی بھی در حقیقت ظاہری نیکی ہے، ہمارا جو اگلا درس ہے وہ ہے ہی نیکی کی حقیقت، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، وہ نیکی کی اصل حقیقت کیا ہے وہ اس دوسرے درس میں سامنے آئے گی، تو بظاہر نیکی ہے حقیقتاً نیکی نہیں ہے، ظاہری نیکی ہے، یہ در حقیقت اپنے باطن کے اعتبار سے نیکی نہیں ہے، روح سے خالی ہے، ایک جسد ہے، ایک صرف ظاہری صورت ہے،
اور اگر یہ بھی نہیں ہے, نیکی نہیں ہے, تو پھر ایمان نہیں. جس میں کہ میں نے بارہا آپ کو وہ جیسے کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ حضور کی وہ حدیث, لا ایمان لمن لا امانت لہ, کوئی ایمان نہیں ہے اس شخص کا جس کے اندر امانت داری کا وصف نہیں. معلوم ہوا کہ ایک عمل سے نفی ہو رہی ہے ایمان کی. لا یؤمنو واللہ لا یؤمنو واللہ لا یؤمنو واللہ لا یؤمنو, قیل من یا رسول اللہ, قال الذی لا یامن جارہ بوائقہ. متفق علیہ, بخاری اور مسلم دونوں کی روایت. خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں, خدا کی قسم وہ شخص مومن نہیں. پوچھا گیا حضور کون, فرمایا وہ شخص, الذی لا یامن جارہ بوائقہ, جس شخص کا کہ پڑوسی اس کی ایزا رسانی کی وجہ سے چین میں نہیں. اس کو آپ کہیں گے زیادہ زیادہ ایک بد اخلاقی ہے, کج خلقی ہے, یہ کوئی کبیرہ گناہ نہیں ہے. جو ہمارے ہاں فہرست ہے کبیرہ گناہوں کی, اس کے اندر شاید اس کا کہیں وجود ہی نہ ہو. لیکن یہ کہ اس سے نفی مطلق, تین مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر نفی مطلق فرما رہے ہوں, وہ بات نوٹ کر لیجئے کہ اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ وہ شخص کافر ہو گیا. وہ فرق رکھیے, وہ ایمان, وہ قانونی ایمان, یہ بالکل علیحدہ شے ہے. اس کا تعلق جو ہے دنیا میں کسی کے مسلمان شمار ہونے سے, گناہ کبیرہ پر بھی کوئی شخص جو ہے کافر نہیں ہوتا. اور یہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا موقف 100% درست ہے. لیکن وہ قانونی ایمان ہے جس کی بنیاد پر دنیا میں ہم کسی کو مسلم یا مومن سمجھتے ہیں. وہ حقیقی ایمان جس کی بنیاد پر آخرت میں اللہ تعالیٰ کسی کو مومن تسلیم کرے گا, وہ شے دیگر ہے. وہ تصدیق بالقلب والا ایمان ہے, وہ یقین قلبی والا ایمان ہے, اس کی نفی کی جا رہی ہے. تیسری بات, اور یہ بہت اہم ہے, اسی کو میں کنکلوڈ کر رہا ہوں جو ہم نے تیسری آیت کے ضمن میں, اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, اس کی جو بھی ہم نے اس کے بارے میں کچھ گہرائی میں جا کر غور و فکر کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے ضمن میں جو میں حاصل کلام جو میں اس وقت بیان کر رہا ہوں, ادھر سے چلیں گے ایمان حقیقی ہے, عمل درست ہوگا, عمل اپنا صحیح ہوگا, تواصی بالحق کا نتیجہ ضرور وجود میں آئے گا. تواصی اگر واقعتاً حق کی ہو رہی ہو, پورے حق کی ہو رہی ہو, تو تصادم ہوگا اور صبر کے مراحل آ کر رہے ہیں. صبر کا مرحلہ نہیں آ رہا ہے تو دعوت بظاہر حق کی ہے لیکن کل حق کی نہیں ہے, کوئی در پردہ مفاہمت ہے, یا حق کے ایسے جز کی دعوت دی جا رہی ہے کہ جس سے دوسروں کو کوئی اندیشہ محسوس نہیں ہو رہا, باطل کو کوئی خطرہ محسوس نہیں ہو رہا. یہ نہیں ہے تو گویا کہ اپنا عمل بھی درست نہیں ہے, تواصی بالحق بھی نہیں ہے تو گویا کہ اپنا عمل بھی صحیح نہیں, ظاہری نیکی ہے حقیقی نیکی نہیں, اور اگر یہ عمل صالح نہیں ہے تو پھر ایمان بھی نہیں, حقیقی ایمان نہیں. تیسری بات جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ یہ ہے کہ ان میں توازن کی ضرورت ہے. جیسا کہ میں نے گزشتہ نشست میں عرض کیا تھا کہ وہ گراف کا جو معاملہ ہوتا ہے, ایک ہوریزونٹل لائن ہے, ایک ورٹیکل لائن ہے, ایک افقی جو ہے خط ہے اور ایک عمودی خط ہے. جو افقی ہے, جو ہوریزونٹل ہے, اس میں ایمان, عمل صالح, تواصی بالحق, تواصی بالصبر, اور جو ورٹیکل ہے, عمودی ہے, اب اس میں مقدار اور کوانٹیٹی آئے گی. ایمان اگر تھوڑا ہے اسی درجے میں لیکن ہے قلبی یقین والا, اس کے اندر تصدیق بالقلب کا عنصر موجود ہے, کوانٹیٹیولی کم ہے, گہرائی کم ہے, ہے تصدیق بالقلب کے درجے میں موجود, تو اسی درجے میں عمل بھی درست ہو جائے گا, اسی درجے میں تواصی بالحق بھی ہوگا, اسی کی مناسبت سے تواصی بالصبر بھی ہو جائے گا. ایمان کی مقدار بڑھتی ہے, یا یوں کہیے کہ اگر اس کی گہرائی کے اندر اضافہ ہوتا ہے, اس کی گہرائی اور گہرائی بڑھتی ہے, تو اسی درجے میں عمل بھی بہتر ہوگا, اس کے اندر اور شان جو ہے نکھرے گی, اس کی اس میں فرائض سے آگے گزر کر مستحبات اور نوافل تک کا معاملہ آئے گا, اسی طریقے سے پھر شد و بد کے ساتھ اس میں اضافہ ہوگا, دعوت اللہ, امر بالمعروف نہیں للمنکر, اس کے اندر بھی اسی نسبت سے اضافہ ہوگا, پھر اسی کے اندر پھر صبر اور استقامت اور تمام جو بھی معاملات ہیں ان میں برداشت کرنا, اور اس کا بھی اضافہ ہوگا. اس میں ایک توازن کی ضرورت ہے, اگرچہ کامل توازن تو ایک بڑی انقا قسم کی چیز ہے, وہ بہت مشکل ہے کہ مل سکے. شاذ لوگ ہوتے ہیں اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ مزاج مختلف بنائے ہیں, جن کو جدید سائیکالوجی میں ایکسٹروورٹس اور انٹروورٹس کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے. یہ مزاج دو مختلف مزاج ہیں, کچھ لوگ فعال زیادہ ہوتے ہیں, کچھ لوگ دروں بینی ان کا جو ہے خاصہ ہے, اور انہیں اپنے باطن میں جھانکنا اور خود اپنے خیالات کی دنیا میں مگن رہنا یہ انہیں زیادہ مرغوب ہے, بنسبت اس کے کہ وہ لوگوں میں جائیں, گھلیں, ملیں, ہنسیں, باتیں کریں. یہ دو مزاج ہیں اللہ نے بنائے ہیں. اسی اعتبار سے
जो ऊंचे मरातिब हैं उस पर भी सिद्दीकियत और शहादत के जो दो मरातिब आलिया हैं उनकी भी दर हकीकत मुनासबत इसी से है। जो इंट्रोवर्ट्स होते हैं वो दर हकीकत आगे जाएंगे, सिद्दीकीन की फिर इसमें शामिल होंगे। जो एक्सट्रोवर्ट्स होते हैं उनकी जब रूहानी और दीनी तरक्की होगी वो शहदा के जुमरे में आएंगे। इस एतबार से किसी दर्जे में कमी के ईमान और अपने ज़ाती नेकी जो है निस्बतन ज़्यादा है, दूसरा जो है जिहाद उसके लिए जिद्दोजहद कदरे कम, एक यानी मामूली दर्जे में फ़र्क व तफावत, ये तो समझिए कि काबिल फहम भी है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ मिजाज बनाए हैं, उफ्ताद तबा लोगों की मुख्तलिफ होती है, और ये काबिल अफ़ भी है, इसलिए कि इस दर्जे में कुछ कमी बेशी जो है वो बहरहाल यूँ समझिए कि इसको आप इसको कंडोन किया जा सकता है कि ये उफ्ताद तबा और मिजाजों के फ़र्क के बिना पर है। या ये है कि किसी में भाग दौड़ ज़्यादा है, दावत इल्लाह के लिए जिद्दोजहद ज़्यादा है, जिहाद के लिए उसके अंदर ज़्यादा आमादगी है, सब्र व इस्तिकामत का मादा ज़्यादा है, लेकिन ये कि ज़्यादा गहरे गौर व फिक्र का मादा नहीं है, अपने मन में डूब कर पाजा सुराग ज़िंदगी वाली बात जो है उससे तभी मुनासबत नहीं है, और वो ज़्यादा जो है अपनी इनफरादी नेकी में वो नवाफिल और मुस्तहबात की तरफ उतनी तवज्जो नहीं दे रहा है, तो किसी दर्जे में ऊँच नीच इन दोनों के माबेन, या ये ज़्यादा और ये कदरे कम, या ये कदरे कम वो ज़्यादा, ये तो काबिल फहम है। और जैसा कि मैंने अर्ज़ किया ये अल्लाह ताला ने जो मुख्तलिफ मिजाज बनाए हैं उनके एतबार से ये नताइज तो निकलेंगे, और इसी के हवाले से ये दो इस्तिलाहात जो हैं सिद्दीकीन और शुहदा, इस पर तफसील में गुफ्तगू करने का मौका नहीं है, लेकिन बहरहाल ये जो हम जो चार मरातिब आलिया कुरान मजीद में बयान किए गए हैं, मुनअम अलैहिम के चार गरोह, उलाएका मअल्लज़ीन अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन, तो गोया के नीचे से चलेंगे ये चार दर्जे हैं, सालिहीन मोमिनीन, फिर शुहदा, उनसे बलंतर सिद्दीकीन, उससे बलंतर अंबिया। जाहिर बात है नबूवत का दरवाज़ा अब बंद है, पहले भी वो कोई इक्तसाबी शय नहीं थी, वह भी थी खालिस, अल्लाह जिसको चाहता था देता था, वो इंसान की अपनी मेहनत से कोशिश से हासिल होने वाला मर्तबा नहीं था, अब मुस्तकिलन वो दरवाज़ा बंद ही है। तो अब गोया के आम सालिहीन मोमिनीन इससे ऊपर जो उठेंगे वो शुहदा और सिद्दीकीन होंगे। शुहदा की ज़्यादा मुनासबत एक्सट्रोवर्ट से है, फ़ाल लोग, और सिद्दीकीन की ज़्यादा मुनासबत इंट्रोवर्ट से, गौर व फिक्र और सोच विचार के आदि लोग। ये गोया के मुख्तलिफ मिजाज हैं जो अल्लाह ने बनाए हैं, और ये ब्रॉड एक तकसीम है, कैटेगराइजेशन है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा पैथोलॉजिकल और कोई यानी यूँ समझिए कि मरीजाना किस्म का आदम तवाज़ुन है, तो उसकी सिर्फ दो मिसालें मैं इस वक्त दूंगा। एक मिसाल है उस हदीस के हवाले से जो मैंने अर्ज़ किया था कि मैं बाद में आपको लर्जा देने वाली हदीस, जो कि इमाम बैहकी लाए हैं रहमहुल्लाह, रिवायत करने वाले इमाम बैहकी हैं, लेकिन इसको मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने खुतबातुल अहकाम जो किताब मुरत्तब की है खुतबात जुमा की, उनमें इस हदीस को उन्होंने कोट किया है। और मेरी ज़िंदगी का ये एक वाकया है कि कृष्ण नगर में मैं मुकीम था, जो अब इस्लामपुरा कहलाता है, वहाँ एक ख़तीब थे मौलाना थानवी रहमतुल्लाह अलैह के खुलफा में से थे, हैरन रोड की मस्जिद अब भी वो इसी नाम से है, वो हर जुमे में ये हदीस पढ़ते थे और मैं कांप जाता था, और मैं सोचता था कि जो लोग सुन रहे हैं उन्हें कुछ पता नहीं कि क्या हदीस इन्होंने सुनी है, किस कदर लर्जा देने वाली हदीस, इसलिए कि तर्जुमा उन्होंने कभी किया नहीं, वो सिर्फ जब खुतबा अरबी का पढ़ते थे तब ये हदीस हर जुमे में पढ़ते थे। और हदीस इस दर्जे लर्जा देने वाली है कि हुजूर इरशाद फरमाते हैं, औहल्लाहु अज़्ज़ व जल्ला इला जिब्राईल अलैहि सलातु व सलाम अनिक्लिब मदीनता कज़ा व कज़ा बिअहलिहा, अल्लाह ने वही के जरिए से हुक्म दिया जिब्राईल को अलैहि सलातु व सलाम के फलां फलां बस्तियों को उलट दो, तलपट कर दो, अजाब इस्तिसाल, वो अजाब के जो उन कौमों पर आया है जिनकी तरफ अल्लाह ने रसूल मबूस करके और हुज्जत कायम की कि पूरी पूरी बस्तियाँ उलट दी गई, तो उस फरमाया कि इन बस्तियों को उलट दो। काला फकाला, हुजूर ने मजीद इरशाद फरमाया कि इस पर हजरत जिब्राईल ने अर्ज किया बारगाह खुदाबंदी में, इन फीहा अब्दा का फुलानन लम यासिका तरफतायन, अल्लाह इस बस्ती को उलट दूं जबकि इसमें तेरा फलां बंदा भी है जिसने कभी पलक झपकने जितनी देर भी मासियत में बसर नहीं की है। तरफतायन कहते हैं निगाह का इधर से उधर हो जाना, यह तो अरबी का मुहावरा है, उर्दू में हम कहते हैं पलक झपकने की देर, पलक झपकने जितनी देर भी
या निगाह का इधर से उधर हो जाने में जो वक्त लगता है, इतना वक्त भी कभी मासियत में बसर नहीं किया। जरा अंदाजा कीजिए, गवाही देने वाले हजरत जिब्राइल हैं, ये कोई किराए के वकील या कोई झूठा गवाह नहीं है, माज़ अल्लाह, अदालत अल्लाह की है, जहां अबू जहल भी खड़ा होकर झूठ नहीं बोल सकेगा। वकाला सवाबा, जो कहेगा बात सही सही कहेगा। और वो गवाही क्या दे रहे हैं कि इतना नेक इंसान, इतना नेक इंसान, इतना नेक इंसान कि पलक झपकने जितनी मुद्दत भी कभी मासियत में बसर नहीं हुई। अब आप अंदाजा कीजिए कि वो जो पहली ब्रैकेट है ईमान और अमल साले की, वो किस दर्जे मुकम्मल है। जाहिर बात है, इतनी पाक जिंदगी, गुनाह से इतनी बिल्कुल मुबर्रा जिंदगी, जब तक ईमान ना हो अल्लाह पर, आखरत पर, किताब पर, नबूवत पर, रिसालत पर, ये कैसे वजूद में आएगी। मालूम हुआ कि ईमान और अमल साले का ग्राफ तो इस बुलंदी पर है, लेकिन अल्लाह ताला का जवाब है जो अब हजरत जिब्राइल को अल्लाह ताला ने दोबारा हुक्म दिया, काला फकाला, हुजूर ने मजीद इरशाद फरमाया कि इस पर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, इक्लिब हा अलैहे व अलैहिम, उलट दो इस बस्ती को पहले इस शख्स पर फिर दूसरों पर। क्यों? फइन्न वजहहु लम यतमअरफी असातन कत, इसलिए कि यह शख्स इतना बेगैरत है कि इसका चेहरे का रंग भी कभी मुतगैर नहीं हुआ मेरी वजह से। मेरे अहकाम तोड़े जाते रहे, मुनकरात फैलते रहे, मेरी हिदायत का मजाक उड़ता रहा, ये लगा रहा अपनी नेकी में, अपने नवाफिल में, ये इस दर्जे बेगैरत इंसान। माँ की गाली किसी को दी जाए, कमजोर से कमजोर इंसान भी होगा अगर कुछ ना कर सके। फर्ज कीजिए कि वो है कि कहरे दरवेश, बढ़ जाने दरवेश, कुछ नहीं कर सकता, कम से कम पूरे जिस्म का खून तो एक मरतबा चेहरे में आ जाएगा, कम से कम खड़ा खड़ा अपनी जगह कांपेगा तो सही, कर कुछ ना कर सकेगा। लेकिन ये कि अगर किसी की बेगैरती का ये आलम हो, मस्त रखो जिक्र फिक्र सुबह गाही में इसे, पुख्ता तर कर दो मिजाज खानकाही में इसे, माहौल में जो होता हो होता रहे, जिस तरह कुफर का बोलबाला हो होता रहे, जिस तरह फिस्क व फुजूर जो है उसका बाजार गर्म हो होता रहे, जिस तरह मुनकरात की हवा चल रही हो, आंधियाँ आ रही होती रहे, इसे परवाह नहीं। ये तो अपने उसी तू फकत अल्लाह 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 इसमें लगा रहे, तो जाहिर बात है कि ये दूसरों से बढ़कर मुजरिम है। इक्लिबहा अलैहे व अलैहिम फइन्न वजहहु लम यतमअरफी असातन कत, ये है फरमान, ये है अल्लाह ताला का हुक्म, ये है वो बात जो मैंने कहा था, बाद में अर्ज करूंगा, गैरत और हमीयत, यानी दोनों ब्रैकेट्स को जोड़ने वाली जो तीन चीजें मैंने मुअय्यन की, नंबर एक कानून तबई, नंबर दो शराफत और मरुवत कि जो शय अपने लिए पसंद की है दूसरों के लिए भी पसंद करो, नंबर तीन गैरत और हमीयत, हक की गैरत और हक की हमीयत जो है इसका तकाजा है कि जो भी अल्लाह आपने ज़राए आपको अल्लाह ने दे रखे हैं, जो भी, अगर वो शेर मुझे याद आ रहा इकबाल का, अगर यक कतरा खूनदारी अगर मुश्ते परेदारी, बया बामन तो आम उजम तरीक़े शाह बाजीरा, अगर खून का एक कतरा भी जिस्म में है, अगर एक मुट्ठी भर पर अगर है मौजूद, तो आओ मैं तुम्हें शाहबाजी के तरीके सिखाऊं। तो अगर कुछ भी अल्लाह ने दिया है उसी को लेकर आ जाओ मैदान में, बातिल के खिलाफ अगर पंजा आजमाई के लिए मैदान में नहीं आते, इसका मतलब यह कि तुम दूसरों से बढ़कर मुजरिम हो, दूसरे गाफिल हैं, तुम आरिफ हो, सब कुछ समझ रहे हो, तुम पर हकीकतें मुनकशिफ हैं, अगर तुम्हारा यह तर्ज अमल है तो तुम दूसरों से बढ़कर मुजरिम हो। इक्लिबहा अलैहे व अलैहिम, उल्टो इस बस्ती को पहले इस पर फिर दूसरों पर। दूसरा इसके बरक्स जो है ये पैथोलॉजी, इसमें क्या हुआ कि ये एक ब्रैकेट ईमान और अमल साले वो इस दर्जे पर, लेकिन तवासे बिलहक तवासे बिसब्र ये बिल्कुल नीचे, अदम तवाजुन इंतहाई शक्ल। दूसरा अदम तवाजुन हमारे इस दौर में पैदा हुआ है इसलिए कि बहुत से असबाब ऐसे हैं कि जिनसे इलाए कलिमतिल्लाह, जिहाद और इकामत दीन और अल्लाह के दीन का इहया, इसका वलवला, इसका कुछ चर्चा इस दर्जे आम हो गया है कि बहुत से लोग इस मैदान में हैं। लेकिन इसमें आपको नजर आएगा ऐसे भी लोग हैं, अपना अमल देखिए तो वो नजर आ रहा है कि वो बिल्कुल जो बेस लाइन है उसके साथ पड़ा हुआ है, फराइज भी बमुश्किल पूरे हो रहे हैं, ईमान का मामला भी है तो सिर्फ वो इकरारुम बिल लिसान और कुछ अकायद जो याद कर लिए हैं, उनसे ज्यादा वो उनका जाती तजर्बा है ही नहीं, ना उसकी जरूरत का एहसास है कि इसे कोई हमें अपने बातिन में रियलाइज करना चाहिए, इन हकीकतों को अपने बातिन के अंदर रियलाइज कर सके, इसकी जरूरत का भी एहसास नहीं, बस एक मौरूसी अकीदा, और ये कि इबादात वगैरह में अपने आमाल के अंदर भी बहुत ही नीचे। लेकिन दूसरी तरफ देखिए
तो मुजाहिद हैं अल्लाह के राह के, और जो बोल बाला करने के लिए दीन का मैदान में आ गए हैं, उनकी तकरीरें सुनिए, उनके नारे सुनिए, उनके जुलूस देखिए, तो मालूम होता है कि शायद सहाबा किराम के अंदर भी ये जोशो खरोश ना होता हो। वो जोशो खरोश उनका जो था वो आतिश फशा पहाड़ के मानिंद था, अंदर था। लेकिन ये कि यहाँ जो भी नारे लगते हैं और जो धुआंधार किस्म की बातें होती हैं, ये बिल्कुल उसके बरक्स कैफियत है। और यही सबब है ये तहरीकें नाकाम क्यों हो रही हैं, क्या वजह है अभी तक हम कहीं भी मंजिल मकसूद के करीब नहीं पहुंच पा रहे। उसका वजह यही अदम तवाज़ुन है। एक अदम तवाज़ुन वो कि अपना ईमान, वो तो गोया के न सिर्फ ईमान बिलगैब बल्कि इंसान इस कोशिश में है कि मुशाहदा करे, उसके लिए इतने मुराकबे कर रहा है, उसके लिए इतनी तपस्याएं कर रहा है। फजाहिद फी खलावातिक, वो मुजाहिदे जारी है। अपनी नेकी का ये आलम है कि लम्यासिक अतरफत आयन, लेकिन तवासिब हक तवासिब सब्र, या जीरो पर या बहुत ही बेस लाइन के करीब। या ये दूसरा है बरक्स कि अपना ईमान, उसकी गहराई और गिराई की कोई फिक्र नहीं, बस मौरूसी अकीदा इकरारुम बिल्लिसान पर चल रहे हैं। और दूसरी तरफ अपने आमाल के अंदर भी यही सूरत, अपने घर में शरीयत नहीं, अपने वजूद पर शरीयत नहीं, लेकिन अल्लाह का दीन कायम करने के लिए नारा तकबीर अल्लाह अकबर लगाने के लिए बहुत ही जोश खरोश का मुजाहरा। ये दोनों जो हैं इक्वली पैथोलॉजिकल कंडीशंस हैं, एक दूसरे की बरक्स तो है लेकिन दोनों इस एतबार से मरीज, मर्ज की अलामत है, मर्ज का मजहर है कि ये अदम तवाज़ुन इस दर्जे का दर हकीकत ये गोया के दीन के इन तमाम बुनियादी जो हमारे तकाजे हैं उनके पहलुओं से मुतसादिम है। आज निजात और इन तमाम जो हमारे शराइत हैं निजात की और फलाह की, अल्लाह ताला हमें तवाज़ुन के साथ उनका हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात।